لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر صوبائی وزیر اقلیت امور سردار رمیش سنگھ اروڑا نے آج کیتھیڈرل چرچ کا دورہ کیا اور بشپ آف لاہور ندیم کامران سے اہم ملاقات کی۔ ملاقات میں گرجا گھروں کی تزئین و آرائش سمیت دیگر اہم امور پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ بشپ آف لاہور نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی کارکردگی کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ بلا شبہ مریم نواز مذہبی اقلیتوں میں احساس محرومی کا خاتمہ یقینی بنا رہی ہیں۔ انہوں نے پنجاب حکومت کے 100 دن سے زائد کی کارکردگی کو بھی سراہا اور مسیحی برادری کے لیے صوبائی وزیر کی کاوشوں کی تعریف کی۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ ناروال میں 2 گرجا گھر، سالویشن آرمی کا چرچ اور کیتھلک چرچ پر بہت جلد کام شروع کرنے جا رہی ہیں، جبکہ قصور اور لاہور میں مسیحی ماڈل بستیوں کا قیام عمل میں لانے کے لیے حکمت عملی طے کی جا رہی ہے۔ مسیحی نوجوانوں کے لیے نوکریوں کے ساتھ اسکالرشپ میں نمایاں اضافہ ممکن بنا رہی ہیں، تاہم تمام اسٹیک ہولڈرز کی باہمی مشاورت کے بعد مزید ترقی کا سفر جاری رکھیں گے۔ بشپ آف لاہور نے انسٹاگرام ٹو ڈیولپمنٹ اسکیموں کے عمل کی تعریف کی اور گرجا گھروں کے لیے فنڈس مختص کرنے پر صوبائی وزیر کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ مسیحی برادری کی پاکستان میں لازوال خدمات ہے اور انہوں نے امن قائم کرنے میں نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ رمیش سنگھ اروڑا نے کہا ہے کہ مذہبی اقلیتوں کے لیے پنجاب حکومت بالخصوص وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے اقدامات قابل تعریف ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ مذہبی سیاحت کے فروغ میں گرجا گھروں کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا اور گرجا گھروں سے ہمیشہ امن کا پیغام دیا گیا ہے۔ بشپ آف لاہور نے صوبائی وزیر کے لیے دعائیں خیر کی اور مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ترقی کے سفر میں پوری طرح مسیحی قوم آپ کے سنگ کھڑی ہے۔